بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير السلام عليكم प्यारे दोस्तों, ذوالحج کا مہینہ وہ عظیم اور برکت والا مہینہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس میں مسلمانوں کے لیے حج کو فرض قرار دیا ہے۔ اس مہینے میں جو بھی عمل کیا جائے وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اور آج ذوالحج کی 8 تاریخ سوموار کا دن ہے۔ پیارے بھائیو, ذوالحج کے مہینے کے شروع میں جو بھی مسلمان قرآن کریم کی یہ سورت پڑھ لیں اس کا پورا مہینہ خیر خیریت اور عافیت سے گزرے گا۔ اس مہینے میں جو بھی عمل کیا جائے اللہ تعالیٰ کو یہ اعمال بہت پسند ہے اور اللہ بہت جلد اسے قبول کر لیتے ہیں۔ قرآن کی سورت نمبر 67 اور یہ 29ویں پارے میں ہے۔ اس سورت کا نام ہے سورہ ملک۔ جو شخص سورہ ملک کو بوضو ایک بار پڑھ لے گا اس کا تمام مہینہ انشاءاللہ تعالی عزیز خیر و خیریت اور عافیت کے ساتھ گزرے گا اور وہ تمام برائیوں سے محفوظ رہے گا۔ اور جو شخص اس کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھے گا تو قبر میں سورہ ملک اس کی شفاعت کرے گا۔ اور جس کو یہ سورہ یعنی سورہ ملک یاد ہو تو اس کو بوضو ہونے سے پہلے ضرور ایک بار پڑھ لینا چاہیے, کیونکہ جو کوئی بھی اس سورہ ملک کو ہر رات پڑھتا ہے تو انشاءاللہ قبر میں اس کے لیے شفاعت کرے گی اور اس کی قبر نور سے منور ہوگی۔ انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ, ہمارے اعمال اپنی دربار میں قبول فرما اور ہمارے لیے قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دیجئے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ۔